नमाजें नहीं पढ़ते, फिर भी उनको कोई फिक्र नहीं, ना माँ को फिक्र, ना बाप को फिक्र, ना भाई को फिक्र, ना घर वाले को फिक्र, ना बीवी को फिक्र, ना औलाद को फिक्र। बेटा बेनमाज है, बाप को परवाह कोई नहीं, खामद बेनमाज है, बीवी को परवाह कोई नहीं, बाप बेनमाज है, औलाद को परवाह कोई नहीं, और दोस्त बेनमाज है, दोस्त को परवाह कोई नहीं। आप उसकी मिन्नत करो, आप उससे प्यार करो, आप उसके लिए दुआ करो, आप उसको लेके मस्जिद में आओ, आप अल्लाह से दुआ करो, या अल्लाह इस बंदे को एक मरतबा मस्जिद में मैं लेके आया हूं, अगला काम मेरा रब तेरा है, इसके दिल के अंदर नमाज की मोहब्बत पैदा कर दे। अल्लाह हमारे दिलों में नमाज की मोहब्बत पैदा कर दे, अल्लाह हमारी नस्लों में नमाज को जारी कर दे। अल्लाह से दुआ किया करो, अल्लाह जब हम इस दुनिया से जाएं तो अपनी आखिरी नमाज भी हम जमात के साथ पढ़ के जाएं। ये बहुत बड़ी दुआ है, ये दुआ किया करें। और साथ ही ये दुआ किया करो, अल्लाह जब हम कब्रों में चले जाएं हमारी औलादें तेरे मुसल्ले पे खड़ी रहें, तेरी मस्जिद में नमाज पढ़ती रहें। इसका पता वहां पे जाके चलना है कि इस चीज की कीमत कितनी। आप कभी हिसाब लगाए ना, अगर आपने और हमने अपनी औलाद को नमाजी ना बनाया, दिन में 5 मरतबा अजान होगी, बाप कब्र में पड़ा होगा, औलाद बेनमाज है, ना बेटा नमाज पढ़े, ना बेटी नमाज पढ़े, ना बहू नमाज पढ़े, ना दामाद नमाज पढ़े, ना घरवाली नमाज पढ़े, इस बंदे के साथ वहां कब्र में होगा क्या? इसने अगर तलकीन नहीं की, अगर हमने घर में नमाज का माहौल नहीं बनाया, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया अपने घरों में नमाज का माहौल बनाओ, किस तरह? फरमाया जब नमाज फर्ज अपने मस्जिद में पढ़ लेते हो ना, ये बड़े बड़े नमाजियों को भी इस बात का नहीं पता, मेरी बात को तवज्जो से सुने, बड़े बड़े 5 वक्त के नमाजी भी ये काम नहीं करते, पता ही नहीं है। अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाते जब फर्ज नमाज मस्जिद में पढ़ लो तो बाकी नफल या सुन्नत नमाज जो है वो अपने घर में पढ़ा करो। घर में नमाज का माहौल पैदा होता है। आपने किचन बनाया पकाने के लिए, आपने डाइनिंग रूम बनाया खाने के लिए, आपने लाउंज बनाया बैठने के लिए, आपने बेडरूम बनाया सोने के लिए, आपने ड्राइंग रूम बनाया मेहमानों के आने जाने के लिए, आपने घर में कोई नमाज का कमरा बनाया, ये पूरा मोहल्ला पड़ा है, पूरा शहर लाहौर पड़ा है, जाओ जाके पता करो किसने अपने घर तमीर करते वक्त कभी नमाज का कमरा भी बनाया? सहाबाए किराम बाकायदा इस चीज का एहतमाम करते, अपने घर में कोई जगह नमाज के लिए मखसूस करते होते थे, सुन्नतें नफल वहां पढ़ते। आप अंदाजा लगाए ना, अजान हुई, बाप ने वुजू किया, घर में सुन्नतें पढ़ी, नमाज पढ़ने मस्जिद चला गया, नमाज पढ़ के आया, बाकी सुन्नतें आके फिर घर में पढ़ी। माँ भी ऐसा ही कर रही है, नमाज पढ़ रही है, बड़ा भाई भी नमाज पढ़ रहा है। आप मुझे बताइए घर में नमाज का माहौल बनेगा कि नहीं बनेगा? और दुआ भी करें, तहज्जुद में उठ जाएं। जिनके बच्चे नमाज नहीं पढ़ते, वो जिनके भाई नमाज नहीं पढ़ते, जिनके दोस्त नमाज नहीं पढ़ते, जिनके रिश्तेदार नमाज नहीं पढ़ते, नमाज तहज्जुद में उठ के अल्लाह के सामने रोएंगे, या अल्लाह मेरे भाई को नमाजी बना दे, अल्लाह मेरे दोस्त को नमाजी बना दे, अल्लाह मेरे वालिद को नमाजी बना दे, अल्लाह मेरे घर वाले को नमाजी बना दे, अल्लाह मेरी बीवी को नमाजी बना दे, अल्लाह मेरी औलाद को नमाजी बना दे। अल्लाह से दुआ करें। नबी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बड़ी मशहूर दुआ है। क्या दुआ किया करते थे? रब्बी जअलनी मुक़ीमस सलाती, या अल्लाह मुझे नमाज पढ़ने वाला बना दे। लेकिन आगे भी दुआ की, व मिन ज़ुर्रियती, या अल्लाह मेरी औलाद को भी क़यामत तक नमाजी बना देना। हमने कभी ये दुआ की? हम अपनी औलाद के लिए घर मांगते हैं अल्लाह से, हम अपनी औलाद के लिए सेहत मांगते हैं, हम अपनी औलाद के लिए कामयाबियां मांगते हैं, हम अपनी औलाद के लिए इम्तिहान में अच्छे नंबरों की दुआ करते हैं, अच्छी बात है। हम अपनी औलाद के लिए कारोबार में बरकत की दुआ करते हैं, दौलत की दुआ करते हैं। कितने लोग ऐसे हैं कि जो हम अपनी औलाद के लिए भी नमाज की दुआ करते हैं। अल्लाह ताला हमारी नस्लों को नमाजी बना दे, अल्लाह हमें भी नमाज की लज्जत नसीब फरमा दे। तमीम दारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
फरिश्ते अल्लाह से शिकायत करेंगे, या अल्लाह इसका तो नमाज वाला हिसाब पूरा नहीं हुआ, बाकी क्या करें। और सोचिए सबसे पहले अपनी नमाज के बारे में, दिन की 5, हफ्ते की 35 और एक महीने की 150, साल की 1825 नमाजें। और जिनकी उम्रें ज्यादा हो गई हैं वो जरा हिसाब किताब लगाए ना, जिंदगी में कितनी नमाजें छोड़ दी हैं जिनका याद ही नहीं, हिसाब ही नहीं। अरबी वाले कहते हैं हासिबू कब्ल अन तुहासबू, अपना हिसाब करो इससे पहले कि कोई तुम्हारा हिसाब करे। दुकानों का हिसाब करते हो, मकानों का हिसाब करते हो, अपनी औलाद के नंबरों का हिसाब करते हो, सारा हिसाब करते हो। कभी अपनी आखिरत का भी हिसाब किया? अल्लाह ने तो हिसाब लेना ही लेना है, अपना हिसाब कभी बैठ के खुद भी किया? फरमाया फिर फरिश्ते शिकायत करेंगे, या अल्लाह इसकी नमाजें पूरी नहीं। अल्लाह जो रहम वाला है, माफ करने वाला है, अल्लाह फरमाएंगे मेरे फरिश्तों देखो इसने कुछ नफल पढ़े। जो आज का असल हमारा मौजू है, जो बात मैंने आज आपसे अर्ज करनी है, बाकी बातें तो साथ साथ हैं। फरमाया देखो इसने कोई नफल पढ़े हैं? फरिश्ते कहेंगे हाँ अल्लाह इसने कुछ नफल पढ़े अपनी जिंदगी में, फर्जों के अलावा भी नमाज पढ़ी है। ये जो नमाजें हम छोड़ देते हैं, सुन्नतें नहीं पढ़ते, नफल नहीं पढ़ते, ये क़यामत वाले दिन कितने काम की चीज है। अल्लाह फरमाएंगे चलो आज इसके नफलों को फर्ज के बराबर करके इसका हिसाब पूरा कर। ये नफल जो हम पढ़ रहे हैं ना इंशाल्लाह, ये क़यामत वाले दिन अल्लाह ने फर्ज के बराबर कर देना। लिहाजा आदत डालिए, फर्ज तो अल्लाह की तौफीक से पढ़ने ही पढ़ने, सुन्नतों का इहतमाम करें और नफल का इहतमाम करें। अल्लाह आपको मुझे तौफीक अता फरमा दे। जिस तरह दुनिया की जिंदगी में इजाफी काम करते हो, दीन के लिए भी कुछ इजाफी काम करो, दीन के लिए भी कोई एक्स्ट्रा मेहनत कर लो, दीन के लिए भी कोई थोड़ा सा ओवर टाइम लगा लो। दुनिया के लिए तो ओवर टाइम लगाते हो। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े जलील कदर सहाबी हैं, आपने अक्सर नाम सुना होता है। आप इनके बारे में 2-3 बातें और याद रखें और कोशिश किया करें जब भी किसी सहाबी का नाम सुने ना तो उसके बारे में उलमा से पूछा करें ये कौन थे, ये क्या करते थे, इनकी जिंदगी का कोई खास वाकया। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 3-3.5 साल रहे। 7 हिजरी में मुसलमान हुए और अभी मैंने थोड़ी देर पहले भी बताया कि 11 हिजरी के आगाज में अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलाम इस दुनिया से तशरीफ ले गए। 3-3.5 साल और दीन से मोहब्बत इतनी थी, सबसे ज्यादा हदीसें बयान करने वाले सहाबी हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला। कई बार आपने सुना होगा 5,500 से ज्यादा हदीसें अकेले हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला ने बयान की। और पता है कैसे? एक आदमी ने ना एक दफा ताना दिया, अबू हुरैरा तू बड़ी हदीसें बयान करता है। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला फरमाते देखो अल्लाह के पैगंबर के सहाबी 2 तरह के हैं, एक मुहाजिर है, एक मदीने वाले अंसार है। मुहाजिर जो है ये करते हैं कारोबार, बाजार में जाते हैं, दुकानदारियां करते हैं, ये नमाजें पढ़ते हैं और चले जाते हैं कारोबार के लिए। जो अंसार हैं, लोकल है, मदीने के रहने वाले, ये करते हैं खेती बाड़ी, ये जिम्मेदारा करते हैं, ये नमाजें पढ़ते हैं, अपने जिम्मेदारी के लिए चले जाते हैं। अबू हुरैरा ना कारोबार करता है ना जिम्मेदारा करता है, अबू हुरैरा सिर्फ अल्लाह के पैगंबर की हदीसें लिखता है। इस वजह से मुझे ज्यादा हदीसें याद हैं, 5,500 से ज्यादा हदीसें बयान की। और इनकी ये हदीस इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने नकल की है। आप जानते हैं हदीस की सबसे बड़ी किताब का नाम सहीह बुखारी है। 7,500 से ज्यादा हदीसें इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस एक किताब के अंदर जमा की। और पता है कैसे जमा की? इमाम मोहतरम फरमाते हैं हर हदीस लिखने से पहले मैंने वुज़ू किया है, और फरमाते हैं हर हदीस लिखने से पहले मैंने इस्तिखारा किया। ये इस्तिखारा जो हम अपनी जिंदगी में करते ही नहीं। सहाबा कहते हैं अल्लाह के पैगंबर हमें इस्तिखारा इस तरह सिखाते थे जिस तरह कुरान मजीद की कुछ सूरत सिखाते थे। इस्तिखारे करो,
اپنی زندگی کا کوئی نیا کام کرنا ہے، کاروبار شروع کرنا ہے، جاب کرنی ہے، بچہ داخل کروانا ہے، بیٹے بیٹی کا رشتہ کرنا ہے، استخارہ کرو۔ استخارہ کیا ہوتا ہے؟ استخارہ اللہ سے مشورہ ہوتا ہے، سادہ سی بات ہے۔ استخارے کا کیا مطلب ہے؟ اللہ سے مشورہ کر رہے ہیں۔ ہم اپنے رشتہ داروں سے مشورہ کرتے، دوستوں سے مشورہ کرتے، گھر والوں سے مشورہ کرتے، اللہ سے مشورہ کرتے ہی نہیں۔ اور میرے پیارے بھائیو، عادت بناؤ، استخارہ کرو۔ لمبا کام ہے ہی نہیں، 2 نفل نماز پڑھ رہے، استخارے کی دعا پڑھ دی، اللہ نے رہنمائی کر دی۔ نیند میں کرتے، جاگتے ہوئے کرتے، کوئی بھی صورت ہو سکتی ہے۔ تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہر حدیث لکھنے سے پہلے میں نے استخارہ کیا، اگر مجھے استخارے میں نظر آیا کہ یہ حدیث صحیح ہے، اللہ کے پیغمبر کا فرمان ہے، پھر میں نے اس کو صحیح بخاری میں لکھا ہے، ورنہ میں نے اس حدیث کو صحیح بخاری کے اندر نہیں لکھا۔ اور تیسری بات سنیں، فرماتے ہیں ہر حدیث لکھنے سے پہلے میں نے 2 نفل نماز پڑھی۔ حساب لگائیے کتنی حدیثیں میں نے بتائی ہیں صحیح بخاری میں؟ 7,500۔ کیا مانا یہ ہے صرف صحیح بخاری لکھنے کے لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے 15,000 نفل پڑھا۔ ہر حدیث کے لیے 2 نفل ہوں تو 7,500 حدیثوں کے کتنے نفل بنے؟ 15,000 نفل۔ ایویں نہیں 1200 سال ہو گئے ان کی کتاب لکھی ہوئے، لیکن آج بھی ہر مسجد میں، ہر مدرسے میں، ہر جلسے میں، ہر محفل میں، ہر کانفرنس میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا نام لیا جاتا ہے۔ یہ ان کا صدقہ جاریہ نہیں ہے، ایویں نہیں بن جاتا، محنت کرنا پڑتی ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نے ہر حدیث کو لکھنے سے پہلے 2 نفل پڑھے، استخارہ کیا، اور پھر جا کے میں نے اس حدیث کے اندر اس کو نقل کیا۔ اللہ ہمیں بھی عمل کی توفیق دے دے۔ حضرات، نفلوں کو اپنی زندگی بناؤ، نفلی نمازیں پڑھا کرو۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ کے پیغمبر نے فرمایا، اور جس حدیث میں اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یہ کہہ دیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اس حدیث کو کہتے ہیں حدیث قدسی۔ کیا کہتے ہیں؟ حدیث قدسی۔ یہ بھی باتیں آپ کو عجیب لگ رہی ہوں گی، لیکن یہ باتیں سیکھنی چاہیے، یہ دین کی باتیں ہیں نا۔ کئی بار ہم نے سنا ہے کہ حدیث قدسی ہے، تو اس کا معنی بھی تو سمجھے۔ جس حدیث میں، پھر سنیے، اللہ کے پیغمبر حدیث بیان کرنے سے پہلے یہ فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وہ حدیث قدسی ہوتی ہے۔ اللہ کے الفاظ ہوتے ہیں جو ہمارے تک پہنچائے جاتے ہیں۔ اللہ کیا فرماتے ہیں؟ اللہ فرماتے ہیں ما یزال عبدی یتقرب الی بالنوافل حتی احبہ۔ حدیث کے الفاظ سنیے، قربان چاہیے، دل ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بندہ ساری زندگی نفل پڑھتا رہتا ہے، پڑھتا رہتا ہے، اتنے نفل پڑھتا ہے وہ میرے قریب ہو جاتا ہے، حتیٰ کہ اللہ فرماتا ہے میں اس بندے سے محبت کرنا شروع کر دیتا ہوں۔ کون محبت کرتا ہے؟ اللہ کرتا ہے۔ چھوٹا جملہ نہیں ہے، چھوٹی بات نہیں ہے، یہ دنیا کی عام محبت نہیں ہے، یہ میں نے عام کوئی بات نہیں بتائی آپ کو۔ کمال کیا ہے؟ کمال یہ ہے، اللہ فرماتے ہیں وہ بندہ میری محبت میں آ کے نفل پڑھتا ہے، میں اس کو ثواب یہ دیتا ہوں، اس کا اجر تو دینا ہی دینا ہے، میں اس بندے کے ساتھ خود محبت کرنا شروع کر دیتا ہوں۔ یہ حدیث کے الفاظ ہیں، اور حدیث بھی حدیث قدسی ہے، اور حدیث بھی بخاری کی ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کیا۔ حضرات، یہ نفل نماز پڑھنے کا دوسرا فائدہ میں نے بتا دیا۔ پہلا فائدہ بتایا کہ نفل قیامت والے دن فرضوں کے برابر ہو جائیں گے۔ نفلوں کی کمی جو ہے نا، یہ انشاءاللہ نفلوں سے پوری ہوتی ہے جو فرضوں کی کمی ہے۔ نمبر 2، اللہ کی محبت حاصل ہوتی ہے۔ نمبر 3، حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی، یہ ثوبان غلام تھے۔ اس زمانے میں نا انسانوں کی غلامی کا دور تھا، جس طرح یہ ہم چیزیں بیچتے ہیں، جانور بیچتے ہیں، اسی طرح وہ غلام بھی بیچتے تھے۔ آپ نے خرید لیا، میں نے خرید لیا۔ یہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے، حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ، انہوں نے اللہ کے پیغمبر کو تحفہ دے دیا، غلام پیش کر دیا۔ کائنات کے امام کے پاس آئے تو انہوں نے آزاد کر دیا، اس غلام کو آزاد کر دیا، اور ساتھ ہی یہ فرمایا ثوبان اب تم آزاد ہو،
اگر جانا چاہتے ہو تو چلے جاؤ، اپنے علاقے میں، اپنے قبیلے میں، اپنے خاندان میں پلٹ جاؤ۔ ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کی محبت کی وجہ سے جانے سے انکار کر دیا۔ فرمانے لگے اللہ کے پیغمبر، مجھے وہ محبت اپنے خاندان میں نہیں ملی، مجھے وہ محبت اپنے گھر میں نہیں ملی، مجھے وہ محبت اپنے قبیلے علاقے میں نہیں ملی جو آپ کی مجلس میں ملی ہے، لہذا میں نے واپس نہیں جانا۔ ثوبان رضی اللہ تعالیٰ نے جب یہ الفاظ کہے، اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے بھی کمال کر دیا، فرمایا ثوبان تم ہم سے اتنی محبت کرتے ہو، جاؤ آج کے بعد میں اعلان کرتا ہوں، ثوبان من اہل بیتی، قیامت تک آنے والے لوگوں جہاں میرے اہل بیت کے نام لکھو گے وہاں پہ ثوبان کا بھی نام لکھنا، ثوبان میرے اہل بیت میں شامل ہے دور کا، خونی رشتہ نہیں ہے، لیکن فرمایا اس کو یہ اعزاز، یہ ڈگری، یہ کریڈٹ ملا ہے، یہ ہم سے محبت کرتا ہے، ہم اس سے محبت کرتے ہیں، لہذا آج کے بعد ثوبان کو میرے اہل بیت میں شمار کرنا۔ بیان کرتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک بندہ مسجد میں آتا ہے، ابھی نماز میں تھوڑا وقت ہے، وضو کیا ہوا ہے، آ کے ادھر ادھر کی باتیں شروع نہیں کرتا، ویلا کھڑا ہو کے ٹائم نہیں گزارتا، ایویں دائیں بائیں دیکھ کے اپنا وقت نہیں بتاتا، کہتا ہے 2-4 منٹ ہے، 2 نفل پڑھ دے۔ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام فرماتے ہیں، حدیث سنیے گا کلیجہ ٹھنڈا ہو جائے گا اللہ کی قسم، فرمایا بندہ 2 نفل پڑھ کے فارغ ہوتا ہے، کتنا ٹائم لگا ہے؟ 5 منٹ، 7 منٹ لگ جائیں گے۔ فرمایا 2 نفل پڑھ کے سلام پھیرا، اللہ راضی ہو گئے، اللہ نے اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے۔ حضرات کتنا سوکھا کام ہے، ہم کرتے ہی نہیں، ہم اپنی زندگیوں میں یہ کام کرتے نہیں۔ میں کالج میں پڑھاتا ہوں، ہمارے کالج میں اصول یہ ہے کہ آپ نے 4 لیکچر تو اپنے ڈیو کلاسز پڑھانی ہے، اس سے زیادہ ہوں گے تو آپ کو اس کی ایکسٹرا پیمنٹ ملے گی، ہوتا ہے جس طرح اسکولوں میں، کالجوں میں، اچھے اداروں میں ایسا ہوتا ہے۔ اب یقین جانیں جس بندے کو ایکسٹرا لیکچر مل جاتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ آج کی میری تیاری پوری ہوگی، بڑا خوش ہوتا ہے، آج 750 روپیہ زیادہ ملے۔ میں بڑا حیران ہوتا ہوں، انسان 750 روپے کی خاطر اتنی محنت کرتا ہے، آدھا گھنٹہ 40 منٹ جا کے سر کھپایا، لیکچر دیا، پھر جا کے دنیا کا 750 روپیہ ملا، اور یہاں کیا 5 منٹ نہیں تو 7 منٹ میں 2 نفل پڑے، اللہ فرماتا ہے میں اپنے بندے کے لیے 8 دروازے جنت کے کھول دیتا ہوں۔ یہ سودا سستا ہے کہ وہ سودا سستا ہے؟ جس دنیا کے پیچھے ہلکان ہو گئے، جس دنیا کے پیچھے مارے مارے پھرے، اس دنیا سے تو کوئی ملے یا نہ ملے، لیکن اللہ کے وعدے تو سچے ہیں، میرے رب نے جو وعدے کیے انشاءاللہ وہ ایک ایک وعدہ پورا کرے گا۔ حضرات تیسرا فائدہ یہ بتایا نفل نماز کا کہ اللہ کی جنتوں کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کی زوجہ محترمہ ہے، ان کی بیوی ہیں، صاف ظاہر ہے پھر مومنوں کی ماں ہے، ام المومنین ہیں، حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی ہیں، اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن ہے، اور بڑی اللہ کی عبادت گزار بندی ہیں۔ ویسے ساری صحابیات اور اللہ کی پیغمبر کی ساری بیویاں نیک تھی، پرہیزگار تھی، عبادت گزار تھی، تہجد گزار تھی، لیکن حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا بہت زیادہ عبادت گزار تھی۔ کہتی ہیں کائنات کے امام نے فرمایا، حدیث کے الفاظ سننا، فرمایا من صلی اربعا، جس نے 4 رکعتیں نماز پڑھی، قبل الظہر، ظہر کی فرض نماز سے پہلے، وبعدہ، اور 4 رکعتیں پڑھ لی ظہر کی نماز کے بعد، مسجد آئے ہو، وضو کیا ہے، ظہر نماز پڑھنی ہے، 7 8 10 منٹ پڑھے، 4 رکعتیں پڑھ لو، پڑھ لیے، بعد میں 4 رکعتیں پڑھ لو، 2 کر کے 5 7 منٹ اور لگ جائیں گے، پورا پیکج 15 منٹوں کا، 4 اور 4 8 رکعتیں، زیادہ سے زیادہ 15 منٹ اضافی لگے گا۔ اور فائدہ کیا ہے؟ عائشہ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی، اللہ کے پیغمبر فرماتے، حرم اللہ علیہ النار، اللہ نے اس بندے پر جہنم کی آگ کو حرام کر دیا۔
حضرات آج کے جمعے کا پیغام صرف ایک ہے، باقی میں نے صرف آپ سے 4 کی ہیں، 4 حدیثیں بیان کی. میں 1000 حدیثیں بھی بیان کروں تو اس کا مطلب یہی ہوگا، میں شام تک گفتگو کروں تو اس کا مطلب بھی یہی ہوگا، میں اس بات کو جتنا مرضی لٹکا لوں، آخری بات میں کرنے لگا ہوں، 5ویں بات اور جمعے کا وقت ختم ہونے والا ہے. حضرت عبداللہ ابن السلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کے ایک بڑے پیارے صحابی ہیں. یہ اسلام لانے سے پہلے یہودی تھے، اور صرف یہودی نہیں تھے، یہودیوں کے بہت بڑے عالم تھے. ان کو یہودیوں کی کتاب کا نام ہے تورات. یہ تورات ان کو ساری زبانی یاد ہے، بہت بڑے عالم تھے. یہ مدینے میں رہتے تھے اور کہتے ہیں کہ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کے بارے میں جب اعلان ہوا نا کہ آپ بھی مدینے میں آ رہے ہیں، مجھے آپ سے ملنے کا شوق بھی بڑا تھا، اور آپ کے بارے میں جو لوگوں نے پروپیگنڈا کیا تھا نا کہ نعوذ باللہ وہ لڑاتے ہیں، آپس میں ماں بیٹے کو علیحدہ کرتے ہیں، نفرتیں ڈالتے ہیں، فلاں کرتے ہیں، مجھے ڈر بھی بڑا تھا. فرماتے ہیں مجھے شوق بھی بڑا تھا کائنات کے امام کو ملنے کا. میں نے ان کے بارے میں تورات میں پڑھا ہوا تھا، اور لوگوں کے پراپیگنڈے کی وجہ سے یہ جو پراپیگنڈا ہے نا اس کا تھوڑا تھوڑا اثر ضرور ہوتا ہے. بے شک بندہ پڑھا لکھا ہو لیکن دماغ میں یہ چیزیں اثر کرتی ہیں. جو بچی چیز مشہور کر دو، سیانا بیانا بندہ بھی سمجھنے لگ جاتا ہے شاید صحیح ہوگی. اس لیے اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے غلط پراپیگنڈے کرنے والے کو 80 کوڑوں کی سزا سنائی. جو الزام لگاتا ہے، جھوٹی بات کسی کے بارے میں کرتا ہے، کردار کشی کرتا ہے، پراپیگنڈا کرتا ہے، اللہ کے پیغمبر فرماتے ہیں اس کو 80 کوڑے لگائے جائیں گے. یہ پراپیگنڈا بڑی غلط چیز ہے. آپ نے دیکھا نہیں، جو مرضی پراپیگنڈا کر کے بندہ برباد ہو، جو مرضی الزام لگا دو، بعد میں کون تحقیق کرے گا. اس لیے اللہ تعالیٰ ہمیں اس قسم کی حرکتوں سے محفوظ فرما دے. کہتے ہیں پراپیگنڈا اتنا تھا اللہ کے پیغمبر کے خلاف کہ میں حالانکہ پڑھا لکھا تھا لیکن پھر بھی ڈر رہا، پتہ نہیں کیا ہو. کہتے ہیں اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کے آنے کا اعلان ہوا، میں جلدی آپ کو سننے کے لیے پہنچا، دیکھیں کیا پیغام لے کے آئے. اگلی بات بڑی خوبصورت کرتے ہیں، فرماتے ہیں میں نے اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کے جب چہرے کو دیکھا نا، پہلی نظر میری آپ کے چہرے پر پڑی تو میرے اندر سے آواز آئی لیس الوجہ بوجہ کذاب، یہ چہرہ کسی جھوٹے آدمی کا چہرہ نہیں. اتنا سونا چہرہ، یہ لڑانے والا نہیں ہو سکتا، یہ ملانے والا ہوگا، یہ توڑنے والا نہیں ہو سکتا، یہ جوڑنے والا ہوگا. یاد رکھنا یہ جو چہرہ ہے نا یہ آپ کے اندر کی تصویر ہے، یہ اندر کی تصویر ہے. اندر کیا ہے چہروں پہ لکھا ہوتا ہے. میرے رب نے عجیب چیز بنائی ہے. اللہ دنیا آخرت میں آپ کے میرے چہروں کو سلامت رکھے. فرماتے ہیں سب سے پہلے تو میں نے دیکھا اور میرے اندر ٹھنڈ پڑ گئی. میں نے کہا لیس الوجہ بوجہ کذاب، یہ بندہ جھوٹا نعوذ باللہ نہیں ہو سکتا، یہ جو کہے گا سچ کہے گا. اور اوپر سے آپ نے جب خطبہ شروع کیا تو آپ نے سب سے پہلا لفظ بولا ایھا الناس، اے لوگوں میری بات کو دھیان سے سنو. پہلا پیغام کیا دیا؟ افشوا السلام بینکم، لوگوں آپس میں جب ایک دوسرے کے پاس سے گزرو تو سلام کیا کرو. اور السلام علیکم کہنا ہے. ہم سب کچھ کہتے ہیں، السلام علیکم نہیں کہتے. کیا حال ٹھیک ہو، کار خیریت ہے، السلام علیکم کہا ہے، اشارہ کر کے گزارا ہو گیا. محدثین نے اور مفسرین نے لکھا ہے دور بھی اگر کسی بندے کو اشارہ کرنا ہے نا سلام کا تو منہ سے السلام علیکم کہنا ہے، سلامتی کا پیغام دینا ہے. اور اسلام دنیا کا واحد مذہب ہے جب بھی کسی کو ملتا ہے سب سے پہلا پیغام سلامتی کا دیتا ہے. اور یہ دنیا کا واحد مذہب ہے جس کے نام کے اندر اللہ نے سلامتی رکھی ہے. یہ پیار کا مذہب ہے لوگوں، یہ قریب لانے کا مذہب ہے، یہ توڑنے کا مذہب نہیں ہے، یہ جوڑنے کا مذہب ہے. یہ ٹکڑے کرنے کا مذہب نہیں ہے، یہ ایک کرنے کا مذہب ہے. یہ نفرتوں کا مذہب نہیں ہے، یہ محبتوں کا مذہب ہے. کبھی ہم اسلام کو سمجھے تو صحیح. ہم نے تو صرف اختلافات لوگوں کو بتائے ہیں نا، مسجدوں کے باہر ہی لکھا ہوا ہے فلانے کی مسجد ہے فلانے کی مسجد ہے. نہ میرے بھائیوں، یہ اللہ کے گھر ہیں، یہاں کوئی بھی آئے اپنی نماز پڑھے. اللہ کے گھر کھلے رہنے چاہیے. اللہ ہمیں اتفاق اور اتحاد نصیب فرما دے.
कहते हैं अल्लाह के पैगम्बर अलैहिस्सलाम ने पहली बात ये कही अफ़शु सलाम बैनकुम, दूसरी बात ये कही अतिमुत्ताम, एक दूसरे को और गरीबों को खाने खिलाया करो, और तीसरी बात कही वसिलुल अरहाम, अपने रिश्ते जोड़ा करो, और चौथी बात जो कही वो कही सल्लु बिल्लैल, नमाज़े तहज्जुद पढ़ा करो, वन्नासु नियाम, जब लोग सोए हुए होते हैं फायदा क्या होगा, तदखुलुल जन्नत बिसलाम, तुम बड़े आराम से अल्लाह की जन्नतों में दाखिल हो जाओ। नमाज़े तहज्जुद का फायदा, मौत आसान हो जाएगी, कब्र बड़ी सहूलत वाली हो जाएगी, मैदान महशर की सख्तियों से बचोगे, हिसाब किताब की तकलीफों से बचोगे, पुल सरात की सख्तियों से बचोगे, और तदखुलुल जन्नत बिसलाम, बड़े आराम के साथ अल्लाह की जन्नतों में दाखिल हो जाओगे। अल्लाह आपको मुझे नमाज तहज्जुद भी और नमाज नफल भी पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल फला हादिय लहु। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु, अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। हज़रात, मेरा नाम अतीकुल्लाह उमर है। कुछ दोस्तों को याद होगा, तकरीबन 1.5 साल पहले या इससे कुछ कम या ज़्यादा अर्सा पहले भी मैंने एक जुमा यहाँ पे पढ़ाया था। उस वक्त भी मैंने तारुफ करवाया था कि मेरा ताल्लुक असातिज़ा इकराम की एक जमात के साथ है जिसका नाम है जमीयत असातिज़ा पाकिस्तान। हम इस जमात में क्या करते हैं, पूरे पाकिस्तान में असातिज़ा इकराम को जमा करके उनकी तरबियत करते हैं, उनको समझाते हैं कि आप हमारी नई नस्ल के वारिस हैं। हमारे ये बच्चे जो स्कूलों कॉलेजों में जाते हैं ना, इनको दीन का ज़्यादा पता नहीं होता, कई तो कुरान भी नहीं पढ़े होते, नमाज का भी नहीं पता होता, कुरान पाक का तर्जुमा तो बड़ी दूर की बात है ना, बड़ी दूर की बात है। मैं एक बड़े अच्छे कॉलेज में, शहर लाहौर के कॉलेज में पढ़ाता हूँ, और हर साल मेरे पास तकरीबन 700-800 बच्चे होते हैं जो मैट्रिक में बड़े अच्छे नंबर लेके आते हैं। मैं तमाम क्लासेस में सवाल करता हूँ कितने बच्चे हैं जिन्होंने कुरान पाक का तर्जुमा पढ़ा हो। आप यकीन जाने, शर्मसार रिजल्ट आता है। इक्का दुक्का बच्चों ने भी कुरान पाक का तर्जुमा नहीं पढ़ा होगा, हालांकि उनको पढ़ते हुए 14 साल हो जाते। वो अपनी छोटी क्लास से पढ़ के मैट्रिक तक 14 साल से पढ़ रहे, अल्लाह का कुरान नहीं पढ़। अभी हमारी नस्ल का बनना क्या है, ये हम क्या तैयार कर रहे हैं? इन बच्चों ने नमाजें नहीं पढ़नी हमारे जाने के बाद, और हमें कब्र में अजाब होगा, नाउज़ुबिल्लाह, अल्लाह रहम फरमाए। कभी फिक्र की है इस बात की? हम असातिज़ा किराम को जमा करके सिर्फ ये दरख्वास्त कर रहे हैं कि आप ना हर रोज के लेक्चर में एक अच्छी बात अपने बच्चों को बता दिया करें। कभी नमाज का बता दिया, कभी खाने का कोई अदब बता दिया, कभी माँ बाप का एहतराम बता दिया, कभी वुज़ू का तरीका बता दिया, कभी किसी आयत का तर्जुमा बता दिया, कभी कोई हदीस सुना दी। और ये सारा कुछ हम अपने असातिज़ा किराम को बाकायदा लिख के देते हैं कि आप ये बताएं अपने बच्चों को। और अल्लाह की तौफीक से गुज़श्ता 4-5 साल में हमारे साथ इस काफिले में पूरे पाकिस्तान से 12,000 असातिज़ा किराम शामिल हो चुके हैं। इस मजलिस में भी अगर कुछ तालिब मोहतरम बैठे हैं, मैं उनको दावत दूंगा कि अगर आप समझते हैं कि हमारा एजेंडा ठीक है, अगर आप समझते हैं कि ये काम होने वाला है, उस्ताद की तरबियत करनी और उस्ताद के जरिए बच्चों की तरबियत करनी, बस ये 2 नुकाती एजेंडा है। ना कोई झगड़ा, ना कोई फिरका, ना कोई नफरत, ना कोई लड़ाई, ना कोई धरना, ना कोई हड़ताल, सिर्फ इतना एजेंडा है कि अपने बच्चों को दीन की बातें छोटी छोटी बताओ और अपने नस्लों को मुसलमान बनाओ। क्योंकि मस्जिद के मौलवी की बात उतनी असर नहीं करती जितनी उस्ताद की बात असर करती है। माँ बाप की बात भी याद नहीं रहती, उस्ताद की बात याद रहती। आप में से जिन लोगों ने माशाल्लाह पढ़ा है, आज कभी याद करें ना, हमें अपने बचपन की 2री-3री क्लास की बातें भी याद होगी। उस्ताद ने एक बार कही, पत्थर पे लकीर लगी। ये लकीरें लगाने के लिए हम पूरे पाकिस्तान के असातिज़ा किराम को दावत दे रहे हैं। असातिज़ा किराम की बड़ी तंजीमें, हमने कोई नया तीर नहीं मारा, लेकिन हम सिर्फ ये फर्क बताते हैं, वो सारे बाकी काम कर रहे हैं, हड़तालें, जुलूस, धरने, तनख्वाहें, स्केल बढ़ाना, अपनी ग्रेडिंग, सारे चक्कर हैं। अच्छी बात है, वो भी करना चाहिए, वो असातिज़ा के हुकूक के लिए लड़ना चाहिए,
لیکن ہم اساتذہ کرام سے درخواست کر رہے ہیں آپ اپنے فرائض پورے کریں. آپ استاد بنے, آپ کی نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے. اللہ کے پیغمبر نے کہا تھا میں استاد ہوں. تو استاد بنے نا پھر معاشرے کے, پھر اپنے عمل سے بھی اور اپنے قول سے بھی اپنے بچوں کو بدلیں. حضرات پچھلے رمضان یہ جو بھی گزرا ہے, ہم نے یہ سوچا کہ جتنے اساتذہ کرام کو ہم یہ باتیں کہتے ہیں وہ سارے اساتذہ کرام کو علماء تو نہیں, فزکس پڑھانے والے, کیمسٹری پڑھانے والے, اردو پڑھانے والے, انگلش پڑھانے والے, یہ کوئی علماء تو نہیں ہے. ٹھیک ہے اسلامیات والے تو ٹھیک ہے, ان کی بھی تربیت کی ضرورت ہے, لیکن باقی اساتذہ کرام پھر کیسے بچوں کو دین سکھائیں گے؟ پھر ہم نے, ہماری جماعت نے فیصلہ کیا اللہ کی توفیق سے, ہم اساتذہ کرام کو ایک کتاب ہے قرآن مجید کی تفسیر ہے ایک جلد میں, اور اس کا نام ہے احسن البیان. پاکستان کے مولانا یوسف صلاح الدین مرحوم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھی ہے, سعودی عرب نے شائع کی ہے, مکتبہ دارالسلام والوں نے بھی شائع کی ہے. یہ اتنی زبردست کتاب ہے کہ سعودی عرب نے وہ پرنٹ. بہت سارے دوستوں نے دعا کی درخواست کی ہے بیماروں کے لیے, فوت شدگان کے لیے. ہمارے ایک بڑے ہی پیارے دوست, جماعت سے, مسلک سے بڑا پیار کرنے والے عطاء الرحمان بھائی منڈی بہاؤالدین میں رہتے تھے. اسی ہفتے میں ایکسیڈنٹ کے ساتھ ان کا انتقال ہوا ہے. 4 ان کے 3 چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ جگہ دے اور بچوں کی کفالت فرمائے. الحمدللہ رب العالمین, الحمدللہ حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ. الحمدللہ رب العالمین العاقبۃ للمتقین, الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وصلی علیہ. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. الہ العالمین, ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. مولا ہم خطا کار بھی ہیں, گناہ گار بھی ہیں, سیاہ کار بھی ہیں. اللہ ہماری غلطیوں سے صرف نظر فرما. اللہ ہمارے روحانی جسمانی بیماروں کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما. اللہ جتنے بھی بیمار ہیں, گھروں میں ہیں, ہاسپٹلز میں ہیں, اللہ سب کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما. اللہ جسموں کے بیمار تھوڑے ہیں, روحوں کے بیمار ہم سارے ہیں. اللہ ہماری روحوں کو بھی صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما. اللہ ہمارے گھر بار میں, کاروبار میں برکتیں پیدا فرما. اللہ ہمیں اتفاق اور اتحاد نصیب فرما. الہ العالمین, ہمیں نیک اور ایک ہونے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہمارے گھر بار, اللہ ہماری چادر چار دیواری کی حفاظت فرما. اللہ ہمیں دوسروں کی عزتوں کا محافظ بنا. اللہ ہماری عزتوں کی تو حفاظت فرما. اللہ بے اولادوں کو نیک اولاد کا میٹھا بیوہ نصیب فرما. بے ایمانوں کو ایمان عطا فرما. اللہ دنیا میں جتنے بھی بے ایمان لوگ ہیں, کافر ہیں, سکھ ہیں, عیسائی ہیں, یہودی ہیں, اللہ انہیں اپنی توحید کی سمجھ عطا فرما. اللہ انہیں توحید کا کلمہ نصیب فرما. اللہ بے نمازوں کو پکا سچا نمازی بنا. بے حیاؤں کو حیا نصیب فرما. بدتمیزوں کو تمیز عطا فرما. الہ العالمین, بے اولادوں کو نیک اولاد کا میٹھا بیوہ نصیب فرما. اللہ بے روزگاروں کو باعزت روزگار نصیب فرما. اللہ حلال کی وسیع روٹی روزی نصیب فرما. الہ العالمین, ہم جو تیرے سے مانگ سکے وہ بھی عطا فرما. اللہ جو نہیں مانگ سکے تو بہتر جانتا ہے وہ بھی عطا فرما. اللہ ہمارے جانے والوں کی اگلی منزلیں آسان فرما. میرے مولا جس کا جو فوت ہوا ہے, اللہ اس کی اگلی منزلوں کو آسان فرما دے. اللہ ہمارا پیارا بھائی عطاء الرحمان بھی شہید ہو کے تیرے پاس پہنچ گیا, اللہ اس کی اگلی منزلیں آسان فرما.
فرما، آمین اللہ اس کے بچوں کی کفالت فرما، آمین الہ العالمین ہماری بھی موت قبر حشر کے معاملے آسان فرما۔ آمین اللہ یہ ساری گھاٹیاں بڑی مشکل ہیں، اللہ تیری رحمت ہو جائے تو بڑی آسان ہے۔ آمین اللہ ہمارے گناہوں کو نہ دیکھنا، اپنی رحمتوں کو دیکھنا، آمین اللہ یہ سارے مرحلے آسان فرما۔ آمین مولا ہم تو تیرا موسم برداشت نہیں کر سکتے، اللہ ہم تیرا عذاب کیسے برداشت کریں گے؟ اللہ معاف فرما، آمین اللہ رحم فرما، آمین اللہ رحم فرما، آمین اللہ رحم فرما۔ آمین ربنا اللہ اپنے رحمت کی بارش نازل فرما، آمین اللہ اپنے رحمتوں کی بارشیں نازل فرما، یہ جتنی تکلیفیں بیماریاں خرابیاں ہیں دور فرما۔ آمین اللہم اسقنا غیثا مغیثا مریعا مریعا عاجلا غیر آجل، آمین اللہم اسقنا غیثا مغیثا مریعا مریعا عاجلا غیر آجل۔ اللہ رحم کی بارش فرما، آمین اللہ اپنے کرم کی بارش نازل، آمین اللہ اپنی رحمتوں کی بارش نازل۔ آمین ربنا تقبل